अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। खुश रहना किस कदर अहमियत की हामिल बात है। एक इंसान के पास बहुत कम है या कुछ नहीं है, लेकिन वो खुश रहता है, तो सच पूछें ये इंसान कामयाब है। उस इंसान के बरक्स के जिसके पास बहुत कुछ है, लेकिन वो खुश नहीं रहता। लिहाजा अगर खुशी है, इफ़ समबडी इज़ हैप्पी, और इसी तरह शादियां देख लें, बाज़ बेजोड़ शादियां होती हैं, बट दे लिव अ हैप्पी लाइफ। हैप्पीनेस रियल पर्पस है। और जब हम हैप्पीनेस की बात करते हैं तो एक हैप्पीनेस होती है, ये खुशी होती है रूटीन के कह लें के दिनों में। तो एक एक इंसान का उस वक़्त खुश रहना, उस वक़्त खुश रहना कि जब हालात टफ़ हों। अब ये टफ़ हालात के अंदर भी खुश रहना, अगरचे कुछ इस्तिस्नाई केसेस ही होते हैं, कुछ इस्तिस्नाई केसेस ही होते हैं कि जो मुश्किल हालात के बावजूद भी खुश रहना जो है, खुश रहना जानते हैं और खुश रहते हैं। आज हमने इन्हीं लोगों की बात करनी है कि यार ऐसे ज़माने में, ऐसे दौर में जब बहुत कुछ होने के बावजूद खुश नहीं रहा जाता, तो कुछ मुश्किल हालात में खुश कैसे रहा जा सकता है। एक रिसर्च कंडक्ट की गई कि जिस रिसर्च ने ये बताया कि ऐसी 9 बातें उन अफराद के अंदर होती हैं, 9 बातें उन अफराद के अंदर होती हैं कि जिन्हें खुश रहना आता है और जो मुश्किल हालात के बावजूद भी खुश रहते हैं। वो कौन सी 9 बातें हैं, आइए उन्हें देखते हैं। उनमें सबसे पहली बात है, दे प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड। ये लोग जो हैं खुश रहने वाले, मुश्किल हालात में जो खुश रहने वाले अफराद हैं, ये शुक्रगुज़ारी वाला रवैया अपनाते हैं। इन्हें शुक्रगुज़ारी में देखा गया है। और शुक्रगुज़ारी, शिकवा शिकायत कम से कम, तनकीद कम से कम, और शुक्रगुज़ारी ज़्यादा से ज़्यादा। शुक्रगुज़ारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की और अल्लाह के बंदों की भी। शुक्र इस बात का कि अल्लाह ने अगरचे सब कुछ तो नहीं दिया, और शायद सब कुछ तो किसी को भी नहीं दिया। हम इस झंझट में भी नहीं पड़ते किसको कितना मिला, लेकिन अल्लाह ने हमें बहुत कुछ दिया। जो अल्लाह ने दिया वो बहुत कीमती है, और अगर उसे उस पे खुश रहने के लिए इस्तेमाल किया जाए, खुशी के ईंधन फ्यूल के तौर पे इस्तेमाल किया जाए, तो बहुत कुछ है। बात तो सारी एटीट्यूड की होती है। बहरहाल उनकी पहली सिफत ये होती है कि वो खुश रहते हैं, वो शुक्रगुज़ारी वाला रवैया अपनाते हैं। और शुक्रगुज़ारी इस बात की कि अल्लाह ने बहुत कुछ दिया। शुक्रगुज़ारी इस बात की भी कि अल्लाह ने बहुत सारी तकालीफ़ से बचा लिया। अगरचे कुछ तकालीफ़ हैं भी, लेकिन बहुत सारी तकालीफ़ जो लोग जिसको सफ़र कर रहे हैं, अल्लाह ने हमें उनसे बचाया। दूसरी जो सिफ़त इनके अंदर वो ये कि दे टेक केयर ऑफ़ देयर फ़िज़िकल हेल्थ। ये लोग अपनी जिस्मानी सेहत का बहुत ख़याल रखते हैं। ये जानते हैं कि जान है जहान है, लिहाजा ये लोग अपनी जिस्मानी सेहत का बहुत ख़याल रखते हैं। तीसरी बात इनके अंदर क्या है कि दे सराउंड देमसेल्फ विद द पॉजिटिव पीपल। ये लोग मुस्बत लोगों को तलाश कर के उनसे अपना ताल्लुक़ बनाते हैं और उनसे अपना ताल्लुक़ जो है वो चलाते हैं। चौथी बात, दे मेंटेन अ सेंस ऑफ ह्यूमर। फिर चौथी बात बड़ी दिलचस्प है कि ये इनके अंदर जो हिस्से मज़ा है वो एक्टिव रहती है। इनके अंदर एक सेंस ऑफ ह्यूमर जो है वो इनके अंदर रहता है। आगे जो चीज़ है, पांचवी जो आदत उनके अंदर देखी गई, दे टेक टाइम फॉर सेल्फ केयर। वो अपना ख्याल रखते हैं। ऐसा नहीं है कि वो समझें कि मैं केयर को डिज़र्व नहीं करता, मैं सेल्फ केयर को, अपना ख्याल नहीं रखना चाहिए
کیونکہ میرے پاس بہت کچھ ہے، نہیں ہے، نہیں، وہ اپنا بہت خیال رکھتے ہیں۔ دے ٹیک کیئر آف، دے ٹیک ٹائم فار سیلف کیئر۔ آگے جو چھٹی بات ہے، دے پریکٹس فارگیونیس، یہ لوگ فارگیونیس کو پریکٹس کرتے ہیں۔ دے پریکٹس فارگیونیس، فارگیونیس کو پریکٹس کرنا جو ہے یہ ان کا معمول ہے، گویا کہ معاف کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، ایک انسان جو معاف نہیں کرتا، کیا ہے کہ اس کے برڈن رہتا ہے آل دا ٹائم، اس کے اعصاب کے اوپر ایک بوجھ سا رہتا ہے۔ اب اس بوجھ کے اندر وہ کہتے ہیں کہ کمزور، اس کے اعصاب بھی کمزور ہوتے رہتے ہیں۔ یہ فارگیونیس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے دوسرے کے لیے معاف کرنا ہوتا ہے، فارگیونیس ہم نے اپنی ذات کے لیے، کیونکہ ہم اس برڈن کے نیچے سے اپنے آپ کو نکالنا چاہتے ہیں۔ اور ہاں، اگر کوئی سالڈ کیس ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کسی نے کچھ آپ کا مال دبایا ہوا ہے، تو پھر جو ریلیونٹ فورمز ہیں آپ ان پہ ضرور جائیں، آپ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں، آپ لوگوں سے بات کریں، آپ پنچایت بٹھائیں، آپ جو بھی مناسب طریقہ ہو، آپ ضرور، آپ کا حق بنتا ہے۔ آگے جو ساتویں بات ہے، دے فوکس آن وٹ دے کین کنٹرول، انتہائی اہمیت، انتہائی اہمیت، انتہائی اہمیت کا حامل یہ نکتہ ہے، دے فوکس آن وٹ دے کین کنٹرول۔ اب آپ یہ دیکھیے گا، ہم ہر وقت یہ سوچتے رہتے ہیں کہ جو دوسروں کے اختیار میں جو چیزیں ہیں ہم ان کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، لیکن جو ہمارے اپنے اختیار میں ہیں ہم نے ان کے بارے میں کبھی نہیں سوچا کہ بھائی ہم ان کو ایکسرسائز کریں نا۔ بھائی جو چیزیں میرے اپنے کنٹرول میں ہیں میں ان پہ ساری توجہ مرکوز کر کے انہیں درست کرنے کی کوشش کروں، بجائے اس کے کہ میں لوگوں کے اختیار میں جو چیزیں ہیں انہیں دیکھ کے رونا دھونا جاری رکھوں۔ اس سے بہت بہتر ہے، 100 گنا اس سے بہتر ہے کہ میں انہی چیزوں پہ اپنی ساری توجہ مرکوز کر کے اپنے آپ کو خوش جو ہے، اپنے آپ کو ہیلدی اور ہیپی جو ہے وہ رکھ سکوں۔ اور یعنی دیکھیں نا، اب میں صبح وقت پہ سو جاؤں، میں وقت پہ جاگوں، میرے کنٹرول میں ہے نا۔ میں یہ کام کروں، میں نماز پڑھوں، میں میڈیٹیشن کروں، میں واک کے لیے جاؤں، میرے کنٹرول میں ہے نا، میں یہ کروں۔ اور اسی طریقے سے سچ بولنا میرے کنٹرول میں ہے، مجھے وہ میں بولوں۔ اور جو کام میرے اپنے اختیار کے اندر ہیں اپنے فائدے کے لیے، میں وہ تو کروں۔ اگر لوگ میرے فائدے کے لیے کام نہیں کرتے تو ٹھیک ہے، ان کو کرنا بھی نہیں چاہیے، میں تو اپنے فائدے کے لیے کام کروں نا۔ آپ ان چیزوں پہ فوکس کریں کہ جو چیزیں ہمارے اپنے کنٹرول کے اندر ہیں۔ اور آگے ویسے یہ ایک نکتہ بھی سمجھ آ جائے نا، قسم سے یقین کر لیں، تو انسان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ 8ویں بات جو ہے کہ دے کیپ لرننگ اینڈ گروئنگ، یہ بھی بے انتہا اہمیت کی حامل بات ہے۔ دے کیپ لرننگ اینڈ گروئنگ، ایک انسان کے جو سیکھتا رہتا ہے وہ گرو بھی کرتا رہتا ہے۔ اور جب ایک انسان سیکھنا جو ہے، سیکھنا ایک تو ہوتا ہے نا کہ جو جبراً ہمیں سکھاتی ہے، کہہ لیں تجربات، تو ایک تو ہوتا ہے ایک انسان ہیپیلی کچھ چیزیں سیکھتا ہے۔ جو اگر ہم سیکھتے رہتے ہیں تو گرو بھی کرتے رہتے ہیں، آگے بھی بڑھتے رہتے ہیں، ترقی بھی کرتے رہتے ہیں۔ سیکھنا بند کر دیں، آگے بڑھنا بھی بند کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو سیکھنے کا عمل ہے ایک انسان کا تا حیات قائم رہنا چاہیے۔ 9ویں اور آخری بات یہ ہے کہ دے کلٹیویٹ دے کلٹیویٹ این ایٹیچیوڈ آف ریزیلینس، ٹھیک ہے جی۔ یہ بڑی دلچسپ بات ہے، بڑی اہمیت کی حامل بات ہے۔ دے کلٹیویٹ این ایٹیچیوڈ آف ریزیلینس، یہ ریزیلینس کیا ہوتی ہے؟ یعنی دیکھیں نا، اگر ایک بندہ گرا ہے تو کوئی بات نہیں، رونے دھونے کی ضرورت نہیں، پھر کھڑے ہو جائیں، جلدی کھڑے ہو جائیں، جلدی اپنے معاملات کو ریکور کرنے کی کوشش کریں۔ اور جو بھی ناکامی ہوئی ہے، جو بھی سیٹ بیک ہوا، کہیں پہ بھی آپ نے ان ایڈیکویٹ یا ناکافی محسوس کیا، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، ہر کوئی گرتا ہے، گر کے اٹھ جانا یہ اصل بات ہے۔ اور یہ فوری اپنے آپ کو ریکور کر لینا، اور اتنی لچک ہونا، اور اتنا اس کے لیے ذہنی طور پہ فلی تیار ہونا، یہ 9 باتیں ہیں ان افراد کی کہ جو مشکل حالات کے اندر بھی خوش رہنا جانتے ہیں۔ مجھے اور آپ کو بھی یہ سیکھنا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔